बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं तैमूर अहमद और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल वी कैन डू इट। दोस्तों, मैं आज आपके साथ एक पर्सनल ऑब्जर्वेशन की एक स्टोरी शेयर करना चाहता हूं, जिसका टॉपिक है कि नेकी और बदी। नेकी, अगर नेकी है तो ये भी साइकिल में चलती है। अगर आप किसी के साथ नेकी करोगे तो अल्लाह ताला उसके बदले 10 दफ़ा आपके साथ नेकी करेगा, और अगर आप किसी के साथ बदी करोगे तो वो 1000 दफ़ा चलकर आप ही के सामने आएंगे। लिहाजा नेकी और बदी हमेशा साइकिल में चलती है। आज हम इसको नेकी का साइकिल डिस्कस कर रहे हैं कि नेकी किस तरह किसी को फ़ायदा देती है। दोस्तों, हमारे मोहल्ले में एक प्रिंसिपल साहब रहते थे, जो कि एक बहुत ही अच्छी शख्सियत के मालिक थे, और उनकी माशरे की रेपो ऐसी थी कि हर बंदा उसके कैरेक्टर की तायीद करता था और दाद देता था। अच्छा, उस प्रिंसिपल में जो सबसे बड़ी क्वालिटी थी वो ये थी कि वो ड्यूटीफुल था। टीचिंग वैसे भी पैगम्बरी पेशा है, लेकिन वो अपने पेशे के साथ इतना सिंसियर था कि लोगों को उनकी सिंसियरिटी नज़र आती थी। और इस पेशे में अगर आप किसी के साथ भलाई करना चाहें तो ये ऐसी भलाई होती है जो कि आप उसको सदक़े जारिया के तौर पर ले सकते हैं। ये हमेशा चलती रहती है। अगर आप किसी के साथ कुछ ना करना चाहें या अपना टाइम गुजारना चाहें तो बच्चे तो समझते नहीं है, किसी को पता भी नहीं चलता कि कौन कितने पानी में है। आपका टाइम भी गुजर जाता है, सैलरी दोनों बंदे ले लेते हैं। जो बंदा सिंसियरली अपना काम करता है वो भी ले लेता है, और जो बंदा प्रॉपरली अपनी ड्यूटीज़ नहीं करता वो भी अपनी सैलरी ले लेता है। सो फाइनेंशियली ये दोनों आलमोस्ट बराबर ही होते हैं, लेकिन इन दोनों की वैल्यू में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है, स्पेशली उन बच्चों के लिए जो उनसे पढ़ने आते हैं। अच्छा, उनकी ज़िंदगी पे अगर मैं नज़र डालूँ ना तो उनका बचपन कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं गुजरा था। वो यतीम थे और एक बड़ी बहन ने उनको पढ़ाया था। बहुत अच्छी फैमिली से बिलोंग करते थे, लेकिन जो कि यतीम थे उनकी सारी ज़मीनें वगैरह तकरीबन लोगों ने हथिया ली थी, और वो उस वक्त अपनी फैमिली में तकरीबन लोअर पोजीशन पे पैदा हुए और परवान चढ़े। लेकिन प्रॉपर एजुकेशन के बाद वो उस फैमिली के लिए फ़ख्र का ज़रिया बने। जब उन्होंने अपनी तालीम मुकम्मल की तो एक बेहतरीन उस्ताद और एक बेहतरीन इस्लाही बंदे के तौर पर वो माशरे में पहचाने गए। आगे जब उनकी ज़िंदगी चलती रही तो वो एक डिस्ट्रिक्ट के एक आला पोजीशन से रिटायर्ड हुई, और अगले ही साल वो हज पे चले गए, और हज कंप्लीट करने के बाद वहीं पे उनकी डेथ हो गई और उनको वहीं पे मक्का में दफनाया गया। अब अगर उसकी सारी ज़िंदगी पे नज़र डाली जाए तो उनके पास ना तो कोई बहुत ज़्यादा पैसा था, ना कोई बहुत आला कोई पोस्ट थी, लेकिन माशरे में उनका रेपो ऐसा था कि सारे बंदे ये एडमिट करने पर मजबूर हो गए कि उनकी ज़िंदगी ऐसी गुजरी थी कि उनकी मौत ने उनकी बेहतरीन ज़िंदगी पर मोहर लगा दी। उनकी मौत ने ये साबित कर दिया है कि अगर आप अपनी मकसद के साथ जुड़े रहेंगे, अगर आप ख़ुद को एक बेहतर इंसान के तौर पर रखना चाहते हैं तो ये माशरा कई तरीक़ों से आपको रिवॉर्ड देती है। अब हमारी नज़र में अक्सर ऐसी बातें आती नहीं हैं, या हमारी नज़र इतनी कमज़ोर है कि हम उसको फ़ील नहीं कर सकते कि उनकी एक नेकी जो उन्होंने अपने बच्चों के साथ की थी, अपने स्कूल के पढ़ने वालों के साथ की थी, वो किस किस तरह से उनके राह में आती गई। अब उनकी वफ़ात के बाद उनके बच्चे थे, और उनकी डेथ जब हो गई तो बच्चे इतने मैच्योर भी नहीं थे, लेकिन कुछ मतलब ऐसी एज थी कि मतलब हर एज में उनके बच्चे थे। माशाल्लाह काफ़ी सारे बच्चे भी थे उनके। आज मैं उनके बच्चों को देखता हूँ तो माशाल्लाह सारे कामयाब हैं। तो उनकी एक नेकी इस तरह उनके काम आई
کہ ان کے گزرنے کے بعد ان کا ایک بچہ بھی نہیں بگڑا. ان سارے بچوں کی اگر آج فائنینشیل حیثیت آپ دیکھ لیں تو اس فیملی میں ٹاپ کے لوگ گنے جاتے ہیں. جن لوگوں نے ان کی زمینیں ہتھیالی تھی نا، وہ زمینیں اگر آپ ان کو واپس بھی کریں تو ان زمینوں کی اب ان کو اس ضرورت ہی نہیں ہے. مطلب جس زمین پہ لوگ کیٹیگرائز کرتے ہیں نا لوگوں کو کہ یہ زمینیں ہیں یہ ہے وہ ہے، ان کی اب وہ ان زمینوں کی ان کو ضرورت ہی نہیں ہے. ایون ان کے پاس ٹائم ہی نہیں کہ ان زمینوں پہ جائیں یا دیکھیں یا کچھ ان سے آمدن لیں. یہ ایک بہت بڑی نیکی ہوتی ہے جب آپ کی اولاد جو ہے وہ اس پوزیشن پہ آئے کہ وہ نہ بگڑے، وہ نہ معاشرے کے لیے ناسور بنے، اور وہ اتنے کامیاب ہو کہ وہ آپ کے لیے بھی وسیلہ بن جائے. لہٰذا اگر آپ اپنی نیکی کا صلہ چاہتے ہیں نا تو آپ کامیاب اولاد کی دعا کریں. اچھا، وہ جب بھی کہ کسی ڈپارٹمنٹ میں گئے ان کے اتنے شاگرد ہوتے ہیں اور وہ ان سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ اس کا فائدہ انہوں نے اپنی زندگی میں بھی اٹھایا اور ان کے بچوں کو بھی اس کے فائدے ملتے رہے. کیونکہ ان کے بچے جب بھی کہیں جاتے ہیں تو اپنے بابا کی اچھی بہترین دوست یا ان کے بچوں سے یا شاگردوں سے کہیں نہ کہیں ملاقات ہو جاتی ہے، اور وہ ان کو اتنا حوصلہ دے دیتے ہیں کہ ہمارے پر آپ کے ابا کے اتنے بڑے بڑے احسانات ہیں. لہٰذا ایک نیکی جو ان کو اپنی زندگی میں ملی، جس کی وجہ سے ان کو عزت ملی، جس کی وجہ سے ان کو اتنی عزت کی موت ملی، جس کی وجہ سے ان کے بچے نہ بگڑے، جس کی وجہ سے ان کی اولاد کامیاب ہوئی. آج ان کی اولاد میں ان سے زیادہ گریڈز والے بچے ہیں، آج ان کے بچے ان سے زیادہ کامیاب ہیں. اسی فیملی میں وہ ایک بہت بڑی رسپیکٹیبل پوزیشن میں آ گئے ہیں. اب وہ اس ایک نیکی کو اللہ تعالیٰ نے 1000 دفعہ ریٹرن کر کے ان کی جولی میں ڈال دیا. ان کی زندگی نے یہ بات ثابت کر دی ہے کہ اگر آپ اپنے پروفیشن کے ساتھ سنسیئر رہیں گے نا تو زندگی بھر اس کا پل آپ کو ملتا رہے گا. اور کچھ نیکیاں زندگی میں ایسی ہوتی ہیں جس کا پل زندگی میں تو ملتا ہی ملتا ہے لیکن وہ آخرت تک آپ کے ساتھ چلتا ہے. ان کی زندگی میں آسائشیں شاید زیادہ نہ تھی، لیکن جو قناعت پسندی ان کی زندگی میں تھی، ان کی طبیعت میں تھی، اس کی وجہ سے وہ پیسے کی دوڑ میں شامل نہیں تھے، اور اس کی وجہ سے ایک سیٹسفائیڈ زندگی انہوں نے گزار لی. اور سب سے بڑی بات جو مجھے ان کی زندگی میں نظر آئی کہ آپ غلط ذرائع سے اپنے بچوں کے لیے سامان اکٹھا نہ کریں، آپ ان کی فیوچر کی فکر نہ کریں، آپ صرف اپنے کام سے کام رکھیں. اگر آپ سنسیئر رہیں گے، اگر آپ ان کے لیے حلال کمائیں گے تو وہ کبھی نہیں بگڑیں گے، وہ کبھی بھی غلط راہ پہ نہیں چلیں گے، اس لیے کہ انہوں نے حلال کھایا ہوتا ہے. اگر آپ اپنے بچوں کو حرام کھلائیں گے تو آپ خود بھی اپنے لیے گڑھا کھود رہے ہیں اور ان کی زندگی بھی برباد کر رہے ہیں. لہٰذا اگر آپ قناعت پسند رہیں گے، اگر آپ اپنے آپ کو، اپنے خواہشات کو کنٹرول میں رکھیں گے تو آپ کی زندگی بہت آسان ہوگی. دوسرا جو میں نے ان کو دیکھا ہے، جتنا میں نے ان کو اسٹڈی کیا ہے، تو وہ خود سے راضی تھے، وہ اپنے رب سے راضی تھے، اور وہ جتنا کچھ بھی ان کو اللہ تعالیٰ نے دیا تھا وہ اپنی زندگی میں اس پہ بہت زیادہ شکر گزار رہے ہیں. اور میرے خیال میں یہ جتنی کامیابیاں میں نے ان کی آپ کو گنوائی ہے نا، اس میں سب سے زیادہ ہاتھ جو ہوتا ہے نا ان کی شکر گزاری کا تھا. انہوں نے کبھی کوئی شکوہ نہیں کیا، کبھی کوئی شکایت نہیں کی، اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے دیا بہت ہنسی خوشی سے اپنی زندگی گزار لی. اور یہ زندگی ختم ہونے والی ہے، یہ زندگی ختم ہو کر رہتی ہے، لہٰذا حرام سے بچنے کی کوشش کریں. یہ آپ کو ڈفرینٹ طریقے سے آ کے آپ کو فائدہ دے گا اور آپ کو پیس آف مائنڈ ہوگا. اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ میں اپنی پیس آف مائنڈ کو بنیادی اہمیت دیتا ہوں. اگر میرے پاس میرا پیس آف مائنڈ نہ رہے تو میری زندگی بیکار ہے. تھینک یو. خدا حافظ.